అప్పుడు సల్లల్లాహు అలైక యా రసూలల్లాహ్ వసల్లమ అలైక యా Yeah.
سبحان اللہ اللہ تعالیٰ آوان سبنی کے مکہ مدینہ شریف جی حاضری نصیب کریں آمین ہر انسان جی دل این چو دیا رب شال جیرے مدینہ نے کھارے جیرے مدینہ نے کھارے جنہیں سند تھے تو پو خبر نہ تھی پہ دے غریب آئے امیرہ امیر رہ جیرہ غریب آلے آیا سو تا سا غریب انجے وطا رب کرم کرے اللہ وری اوہ دین دیکھارے جو اکھیوں اسانجے ہو جائے سامو جنگز خضرہ ہو جائے اکھیوں اسانجے ہو جائے سامو مدینے جو نیلا ہو جائے اللہ سے اوہ وری شلط دین جلدی دیکھارے عزیز دوستو تو سب گردی اللہ سے بارگاہ میں عرض رکھو دا مولا اسا سبری کے مدینوں نے کھارے سبحان اللہ جے کو مدینے ہلے ہو حتمت کرے جائے ہلن دو تب وہ سب گھر جی چون دو اللہ بخش تو دی ہلن دے بن ہن کے بھی وڈو شوق ا لچارو لاڑ تانے کا آیو ا اے وڈو وڈا تحفہ کھنی آیو میلا شریف جا جھنڈا میلا شریف جا اشتی کرے اے اکتر وارے وار بیچاروں لار کارے تھا ہی جے تھر میں علیہ کیے پوتوں تھا گھروارا بھی نہ تھا پجی سکو ہی پوچی ہوا وڈا سالہ توفہ کھنی آئے وارا وارے اللہ بچے تو کی شعب سارا پر مدینے حلن لائے بھی حتو بٹھے کہیں بیٹھو اللہ سہی کدو مدینے بھی اللہ لائے گا جی انشاءاللہ دارا دوستو سب گنجی چاہے میں سب گنجی چاہے میں تم مولا مدینہ دکھارے جیترے تو سب گنجی نے چندہ نچھنی دو ساوے کرے پنجا بھئی اترامتیں کرے اللہ جی دربار میں عرض کرے دی اے مولا مدینہ دکھار تی بھلوار جو مولا مدینہ دکھار تی بھلوار لہر جادا اکھے جا لہر جادا اکھے جا جو مولا Oh,
اکھن جا لہن ہو جا گا اکھن جا Name.